बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आज लाहौर जलसे की चांद रात है और गली गली और सड़कों पर और चौकों और चौराहों पर नौजवान बच्चे बच्चियां निकले हुए हैं और कल के जलसे की तैयारी के हवाले से खुशियां मना रहे हैं। कुछ कारकुन ये कह रहे हैं कि आज मेहंदी की रात है और कुछ इसे चांद रात कह रहे हैं। इसकी क्या तफसीलात हैं? और गुलबर्ग में अभी रात गए, अभी हम जब ये वीडियो बना रहे हैं 11 बज रहे हैं, लेकिन आधा घंटा पहले एक बड़ा क्रैकडाउन हुआ है और बहुत से कारकुनों को जो पुरअमन अंदाज में अपनी खुशियां मना रहे थे उन्हें गिरफ्तार किया गया, जिसके बाद फिर एक झड़प की इतलात भी हैं पुलिस और पीटीआई वर्कर्स में। इसकी भी तफसीलात हम आपके साथ शेयर करेंगे। और ये जो जलसा आखिरकार कान्हा में रिंग रोड पर शिफ्ट कर दिया गया है, उसकी क्या तफसील है, कान्हा किस तरफ लाहौर की किस साइड पर वाक़ है और वहाँ तक पहुँचने के लिए जो पूरे पाकिस्तान से काफ़िले आएंगे उन्हें कहाँ कहाँ से जाना पड़ेगा, ये तफसील भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। और भी अहम ख़बरें हैं लेकिन सबसे अहम खबर यह है कि काजी फ़ायज़ ईसा की तरफ से अपने ज़ाती मफादात के लिए आईने पाकिस्तान की बुनियाद को हिलाने वाले और अदलिया की आज़ादी का सौदा करने वाले इस जो सौदेबाजी कर रहे हैं वो, और किस तरीके से अपने ज़ाती मफाद के लिए कितना बड़ा खलवाड़ करने जा रहे हैं आईने पाकिस्तान के साथ और अदलिया की आज़ादी के साथ, उस पर इजहार तशवीश के लिए जो सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान हैं उनमें इत्तेहाद हो गया है। और ज़राए का कहना है कि आज 11 जज साहिबान ने जो सुप्रीम कोर्ट के हैं काजी फ़ायज़ ईसा के इस मिसकंडक्ट पर बैठकर सलाह मशवरा किया है कि हमें अब क्या किरदार अदा करना चाहिए, क्योंकि पूरी कौम इस वक्त अदलिया की आज़ादी के हवाले से भी और आईने पाकिस्तान की बुनियादों को हिलाने के हवाले से भी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रही है। और सुप्रीम कोर्ट का मतलब हरगिज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं होता, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं उनकी अक्सरियत होती है। और उनकी अक्सरियत ने अब एक यूँ कह लें कि काजी के ख़िलाफ़ एक बगावत कर दी है। आज पहले सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग में जो जज साहिबान दस्तयाब थे वो बैठकर सलाह मशवरा करते रहे और इस सलाह मशवरे में काजी फ़ायज़ ईसा को नहीं बुलाया गया। और उसके बाद ज़राए कहते हैं कि रात गए तक जब हम ये वीडियो बना रहे हैं जजिस कॉलोनी में भी सलाह मशवरे जारी हैं और आने वाले 2-4 दिनों में कोई बहुत बड़ा धमाका भी सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट्स में हो सकता है, ऐसा कहना है ज़राए का। इस हवाले से जो ताज़ा तरीन अपडेट्स होंगी वो हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। नाज़रीन, जो सूरत हाल है इस वक्त, पहले ये सुन लें कि जलसा जो है वो रिंग रोड कान्हा पर मुंतकिल कर दिया गया है। और ये खबर भी आई है, उससे भी ज़्यादा खौफनाक खबर, कि कल यानी जलसे वाले दिन 4000 पीटीआई कारकुनों को गिरफ्तार करने का टारगेट दिया गया है वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की तरफ से। ये 4000 कारकुन कौन हैं? बज़ाहिर ये 9 मई वाले केसेस में बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां की जाएंगी और खौफ व हरास फैलाया जाएगा, ऐसा कहना है ज़राए का। जो कौमी मीडिया पर इस हवाले से खबरें जारी करवाई गई हैं ताकि खौफ व हरास ज़्यादा से ज़्यादा फैले, वो उसमें यही कहा गया है कि जो मोबाइल सिम्स के ज़रिए, मोबाइल लोकेशंस के ज़रिए ये अब बड़ी एक समझ लें कि एक बड़ा ऑपरेशन करने जा रही है लाहौर पुलिस कल के दिन में। और उसमें उन कारकुनों को गिरफ़्तार किया जाएगा जिनकी लोकेशन जो हैं 9 मई के हवाले से मुख्तलिफ जो थाने हैं लाहौर के और पाकिस्तान पंजाब के, वहाँ उनकी लोकेशन आई हुई हैं, ये कहा जा रहा है। लेकिन इसकी आड़ में नाज़रीन जो भी आएगा उसे धर लिया जाएगा, ये ज़राए का कहना है कि ये फ़ैसला कर लिया गया है। लाहौर जलसे से कबल मफरूर कारकुनान की गिरफ्तारी के फैसले पर अमल दरामद शुरू। पंजाब पुलिस ने 9 मई के मफरूर 4000 अफराद की गिरफ्तारी का इंदिया दे दिया। ये खबर नाज़रीन आज न्यूज़ पर शाया हुई है चंद घंटे पहले। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस किस्म का खौफ व हरास फैलाया जा रहा है। ये मुख्तसर सी खबर सुन लें, फिर आज हम आपको जो अभी घंटा पहले
गुलबर्ग में झड़प हुई है और गिरफ्तारियां हुई हैं और पथराव हुआ है, उसकी तफसील भी आपको अभी बताएंगे। और कल भी हम अपडेट मुसलसल आपको करते रहेंगे कि जो भी सूरत हाल हुई जलसे के हवाले से। लाहौर जलसे से कबल मफरूर कारकुनान की गिरफ्तारी के फैसले पर अमल दरामद शुरू हो गया है। पुलिस ने मतअद्दद कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया है। वाज़ेह रहे कि पंजाब पुलिस ने 9 मई के मफरूर 3700 अफराद को लाहौर जलसे के मौका पर गिरफ्तार करने का फैसला किया था। गुलबर्ग में 20 कारकुनों को आज गिरफ्तार किया गया। पीटीआई की कार्नर मीटिंग पर इस हवाले से धावा बोला गया और इस दौरान पुलिस और पीटीआई कारकुनों में तसादुम भी हुआ। पीटीआई कारकुनान ने पथराव किया तो पुलिस ने हवाई फायरिंग भी की। नाज़रीन, ये तो एक छोटी सी कार्नर मीटिंग का ये हाल है कि पुलिस हवाई फायरिंग कर रही है। तो जो हमने आपको पिछली वीडियोस में बताया था कि कल के हवाले से बहुत खौफनाक प्लान है। बड़ी प्रिजनर वैगन्स जो हैं वो भी मंगवा ली गई हैं, पूरे जो करीबी अजला हैं लाहौर के, और बड़े पैमाने पर जो करीबी अजला है वहाँ से पुलिस भी तलब कर ली गई है और एक बड़ा क्रैकडाउन किया जाएगा। और जो जलसा है वो भी इसीलिए लाहौर के एक दूर दराज मकाम पर रखा गया है। उसकी लोकेशन क्या है वो भी अभी हम आपको तफसील बताते हैं। ये थोड़ी सी तफसील सुन लें कि साथी कारकुनान की गिरफ्तारी के खिलाफ मुश्तिल मुजाहिरीन ने गुलबर्ग की मिनी मार्केट में सड़क ब्लॉक करके टायरों को आग लगाई और एहतजाज किया। विहाड़ी में भी नाज़रीन गिरफ्तारियां हुई हैं। विहाड़ी में आईएसएफ के ज़िले सदर राना मोहसन मिनहास समेत 4 अफराद को गिरफ्तार करके 30 दिन के लिए डिस्ट्रिक्ट जेल विहाड़ी में मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि ज़राए का कहना है कि विहाड़ी में मौजूद दीगर पीटीआई रहनुमाओं के घरों पर भी छापे मारे जा रहे हैं। पंजाब हुकूमत का आज एक आला सतह का इजलास हुआ जिसमें पंजाब पुलिस की जानब से 4000 कारकुनों की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं और जो ये 3700 या 4000 जो कारकुनान हैं उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि जब ये लाहौर जलसे में शिरकत के लिए निकलेंगे तो उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। इस हवाले से नाज़रीन ये कहा जा रहा है कि जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए ये गिरफ्तारियाँ अमल में लाई जाएंगी और पुलिस ने इस हवाले से जो मोबाइल लोकेशंस हैं उनके ज़रिए मदद लेने का भी इंतज़ाम कर लिया है। ये कहा जा रहा है, जो ख़बरें आज ताज़ा तरीन जारी करवाई गई हैं। अल्लाह जाने ये क्या मामला है, ये क्यों इतना पीछे पड़ गए हैं। एक जलसा है उसे हो लेने दें, लेकिन उसे अपनी इज्जत और बेइज्जती का मसला बना लिया है पंजाब पुलिस ने। तो ये जो मुश्तिल अफराद ने सड़क ब्लॉक करके जो टायर नजर आतश किए और पुलिस की गाड़ियों पर पथराव भी किया, ये खबर नाजरीन आई है गुलबर्ग से, क्योंकि कैदी वैन में डालकर नामालूम मुकाम पर जो मुंतकिल किए गए कारकुन, उस पर पीटी कारकुन आप एहतजाज कर रहे थे और टायर नजर आतश कर लिए। मिनी मार्केट जो सड़क है उसको बंद कर दिया गया। पुलिस की जो मोबाइल वैन थी उस पर पथराव भी किया गया जिसकी वजह से उसके शीशे भी टूट गए। गुलबर्ग ओरेका सेंटर के करीब एक पुलिस मामूल की चेकिंग के लिए मौजूद थी कि इस दौरान चंद मुश्तिल अफराद ने कार्य सरकार में मुदाखलत की। ये पुलिस ने हैंड आउट जारी किया है। कार्य सरकार में मुदाखलत तो कार्य सियासत में मुदाखलत तो पुलिस कर रही है कि एक पुरअमन मीटिंग हो रही थी, कार्नर मीटिंग जलसे की तैयारी के हवाले से, उस पर धावा बोलकर नौजवानों को गिरफ्तार कर लेना, ये कहाँ की नाज़रीन कार्य सरकार है। अफसोस है कि किस तरीके से जानबूझकर जो फ़ज़ा है उसे ख़राब किया जा रहा है। आज नाज़रीन पूरे लाहौर में सड़कों पर, गलियों में, कूचों में, बाज़ारों में कहीं 100, कहीं 50, कहीं 200 लोग टोलियों की सूरत में, छोटी छोटी रैलियों और जुलूसों की सूरत में बाहर निकले हुए हैं और एक चांद रात मनाई जा रही है। बिल्कुल एक पिकनिक का माहौल है, खुशियां मनाई जा रही हैं कि आज बड़े अरसे बाद पीटीआई को जलसे की इजाज़त मिली है। जिस तरह की दूध में मेंगनियाँ डालकर जिस तरह की इजाज़त दी है उसकी भी कुछ तफसील अभी हम आपको बताएंगे। लेकिन हालत यह है इनकी कि एक सियासी जमात का एक जलसा भी इन्हें हज़म नहीं हो रहा जो 1.25 साल बाद होने जा रहा है। पूरे लाहौर को कंटेनरस्तान बना दिया गया है। पहले 8 सितंबर के जलसे के मौका पर इस्लामाबाद को कंटेनरस्तान बनाया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी लाखों लोग पहुंच गए थे। और आज हम आपको पेशगोई कर रहे हैं कि कल भी तमाम रास्ते, तमाम काफिले काना की तरफ होंगे, रिंग रोड की तरफ होंगे और लाखों का मजमा होगा। ये आप देख लीजिएगा।
یہ جو مرضی زور لگا لیں، اور ٹائمنگ جو رکھی ہے 2 سے 6 بجے تک، یہ بھی کوئی جلسے کی ٹائمنگ ہے؟ یعنی جب اصل جلسہ شروع ہوگا اس وقت تک سمجھ لیں کہ وہ ٹائم تو ختم ہو چکا ہوگا، کیونکہ جلسہ تو شام کو ہی شروع ہوتا ہے، عصر اور مغرب کے ٹائم، اور عشاء کے بعد تک جاری رہتا ہے۔ یہ جلسوں کا دستور ہے، اسی لیے سیچرڈے نائٹ پر رکھا ہوا ہے پی ٹی آئی والوں نے، تاکہ اگلے دن چھٹی ہوگی، لوگ سکون سے سو لیں گے، بھلے جتنی دیر سے بھی گھروں کو پہنچیں۔ تو یہ تیاری ہے۔ اس کے لیے جو انہوں نے جگہ منتخب کر کے دی ہے وہ یعنی نہ فیصل آباد والی سائڈ جو لاہور کی ہے، نہ شیخوپورہ والی اور گجرانوالے والی سائڈ، اور نہ ہی جو جنوبی پنجاب کے علاقے ہیں ساہیوال و کیڑا وہ سائڈ، یہ قصور والی سائڈ پہ، یعنی جس طرف لاہور ختم ہو جاتا ہے اور اس طرف کوئی آبادی نہیں ہے، پھر 20-25 کلومیٹر کے بعد انڈیا کا بارڈر شروع ہو جاتا ہے، انڈیا کے بارڈر والی سائڈ پر جلسے کے لیے جگہ دی گئی ہے۔ اس سے آپ ناظرین اندازہ لگا لیں کہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ ایسا علاقہ جلسے کے لیے دیا جائے جہاں لوگ پیدل بھی نہ پہنچ سکیں، کیونکہ اگر لاہور کے سینٹر میں جیسے مینار پاکستان ہے وہاں پر جلسے کی اجازت دی جاتی، یا کوئی اور جو قریبی علاقہ ہے جہاں پر مطلب کہ قریب سے بڑی آبادیاں لاہور کی موجود ہیں وہاں اجازت دی جاتی، تو کم از کم کئی لاکھ کا مزید مجمع اس میں شامل ہو سکتا تھا۔ لیکن یہ جتنا بھی زور لگا رہے ہیں، اب انہوں نے یہ ایک ٹیکنیکل گیم کھیلی ہے کہ جو لوگ پیدل جا سکتے ہیں، رکشوں پر جا سکتے ہیں، سائیکلوں پر، موٹر سائیکلوں پر، یا لفٹ لے کر وہاں پہنچ سکتے ہیں، تو وہ تو کم از کم نہ جائیں، کیونکہ زیادہ تر لوگ تو وہی ہوں گے جن کے پاس اپنی کنوینس نہیں ہوتی، اور قافلوں کی صورت میں پھر انہیں جانا پڑے گا۔ جن کو سہولت مل جائے گی کنوینس کی وہ تو پہنچ جائیں گے جلسے میں، لیکن جو لوگ اپنے شوق سے، اپنے ذوق سے جانا چاہتے تھے، ان کا جو انہوں نے سارا جو مزہ ہے وہ خراب کر دیا ہے۔ اب وہ گھروں میں بیٹھ کر سوشل میڈیا پر ہی دیکھ سکتے ہیں کہ کیسا جلسہ ہوا، لیکن یہ کر کے انہیں کیا ملا یہ آپ جب کل جلسہ ہوگا تو ہم آپ کو بتا دیں گے۔ ناظرین، یہ جو کانا ہے نا، یہ کاچھے کے قریب ہے اور بڑا مشہور یعنی ایریا ہے جہاں پر سمجھ لیں کہ رنگ روڈ بھی واقع ہے۔ اس کے سمجھ لیں کہ جنوب میں یہ جو کوٹ ارائیاں کا علاقہ ہے، اور واپڈا ٹاؤن بھی یہاں سے قریب ہے، یہ ٹاؤن شپ سے بھی کافی آگے ہے، جوہر ٹاؤن سے بھی بہت آگے ہے۔ لوگ جوہر ٹاؤن کو کہتے ہیں کہ جناب لاہور سے باہر ہے، اور یہ جوہر ٹاؤن سے بھی بہت آگے ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ انہوں نے کون سا ایریا دیا ہے انہیں جلسہ کرنے کے لیے۔ لیکن ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ یہ بھی وہ بھر دیں گے پی ٹی آئی والے۔ کل آپ دیکھ لیجئے گا کہ جو کانا کا جو جلسہ عام ہے، جو گراؤنڈ ہے، وہ بھی بھر دیا جائے گا اور لاکھوں لوگوں کا مجمع ہوگا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب ایک ہی دن میں وہاں پر لائٹنگ کرنا، انتظامات کرنا کتنا مشکل ہوگا آپ سمجھ سکتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بھی جو جنون ہے، جو عشق ہے، اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ پی ٹی آئی والے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ابھی سے وہ پہنچ گئے ہیں گاڑیاں لے کر، اور جلسہ کا سجانا شروع کر دی گئی ہے، اور آج کی جو پوری رات ہے اسے چاند رات قرار دے دیا گیا ہے۔ کچھ لاہوری اسے، جو پرانے لاہور والے ہیں، وہ اپنے حساب سے اسے مہندی کی رات کہہ رہے ہیں، اور جو اس حوالے سے سوشل میڈیا پر ویڈیوز ہیں وہ بھی اپلوڈ کر دی گئی ہیں۔ تو دوسری ناظرین خبر جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی پنجاب کے 5 رہنماؤں کی آج نظر بندی کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ ان رہنماؤں میں جو مقامی رہنما ہیں پی ٹی آئی لاہور کے، ان میں انجینئر یاسر گیلانی، ملک افضل، فضل خان، عامر گیلانی اور فضل داد خان شامل ہیں۔ ان کو کہا گیا ہے کہ جنہیں کوٹ لکھپت جیل میں نظر بند کیا جائے گا۔ نظر بندی کا تو بہانہ ہی ہے، عملاً سمجھے انہیں گرفتار کر کے 1 ماہ کے لیے قید کیا جا رہا ہے۔ جو تصادم ہوا ہے پی ٹی آئی کارکنوں کو، اس کی ہم نے آپ کو تفصیل بیان کر دی ہے۔ جو اصل منصوبہ ہے ناظرین ان کا وہ یہی ہے کہ 4000 کارکنوں کو گرفتار کیا جائے گا۔ اس آڑ میں سمجھ لیں کہ سارا دن کل پکڑ دھکڑ ہوتی رہے گی، اور بعد میں ان سب کے نام ڈال دیے جائیں گے 9 مئی میں۔ ہم پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکے ہیں کہ پنجاب حکومت نے جس طرح وفاق کے ساتھ مل کر ایک نئے کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ ان کے پاس بہانہ کوئی نہیں تھا۔ اب اس کے لیے انہوں نے کہا کہ جناب جو لوگ 9 مئی کے کیسز میں مطلوب تھے، جن کی لوکیشنز آ گئی تھیں، ان کے موبائل فون ان مقامات پر موجود تھے جہاں پر یہ واقعات پیش آئے جلاؤ گھراؤ کے 9 مئی کو، بھلے کوئی اپنے کام سے وہاں سے گیا ہو، وہاں سے گزر رہا ہو، اس کی اگر لوکیشن آ گئی تو وہ بیچارہ پھنس گیا۔ اور اسی لوکیشن کے نام پر ناظرین آپ کو یاد ہے
کہ سینکڑوں بلکہ ہزاروں لوگوں سے لاکھوں روپیہ ہر بندے سے 10-10 5-5 20-20 لاکھ روپے رشوت لے کر انہیں چھوڑا گیا. صرف یہ کہا جاتا تھا, اور عمران خان نے بھی کہا تھا اس حوالے سے کہ جناب لوگوں کو یہ بلیک میل کیا اس پولیس نے کہ جناب آپ کی لوکیشن آ گئی ہے. تو جس بیچارے کی بھی لوکیشن آ گئی, بھلے وہ کسی اپنے کام سے وہاں سے گزر رہا ہو, تو اس کو اٹھا لیا گیا, پھر اس سے پیسے لے کر چھوڑ دیا گیا. اب اسی طرح لوکیشنوں والے 3700 مزید لوگوں کو کہا جائے گا کہ جناب آپ کی لوکیشن, جو بھی ہتھے چڑھ گیا اسے کہیں گے کہ آپ کی لوکیشن آئی ہے. موبائل اس کے پاس ہوگا, اسی سے نمبر اس کا دیکھ لیں گے, اسے کہیں گے جی اس نمبر کی لوکیشن تھی. کون چیک کرتا ہے پاکستان میں؟ اعلیٰ عدلیہ سے کے پاس لوگ جائیں گے, رٹیں دائر کریں گے, کہاں کسی فیصلے پر تو عمل ہو نہیں رہا. عدالتیں فیصلہ کر دیتی ہیں, وارننگ دے دیتی ہیں, پولیس ڈھیٹ بنی ہوئی ہے, جو حکومت ہے وہ ڈھیٹ بنی ہوئی ہے, الیکشن کمیشن ڈھیٹ بنا ہوا ہے, سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اس پہ عمل نہیں ہو رہا. تو ان بیچارے لوکیشنوں والے جو پکڑے جائیں گے ان کو کون ریلیف دلوائے گا؟ یہ اس ملک کا حال ہے. کل یہ کہا جا رہا ہے کہ ناظرین کے جو علی امین گنڈا پور ہیں وہ اپنے جلوس میں کرینے بھی ساتھ لے کر آئیں گے, کیونکہ اگر انہیں روکا گیا تو وہ راستہ خود صاف کریں گے. اسی طرح یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو گجرانوالہ سے اور فیصل آباد سے خاص طور پر جلوس آئیں گے وہ بھی کرینے ساتھ لائیں گے. اب کل جب دن چڑھے گا اور جلوس وہاں سے نکلیں گے تو ہم اس کی پھر آپ کو کوریج بتائیں گے کہ کس جلوس کے لوگ کس جذبے کے ساتھ اور کس جوش کے ساتھ آ رہے ہیں. اور یہ بھی ناظرین عمران خان کی اب ہدایت آ گئی ہے کہ اگر جلوس کو روکا گیا تو جہاں پر کوئی روکے گا وہیں پر آپ نے جلسہ شروع کر دینا ہے. اور چونکہ یہ جو منصوبہ ہے حکومت کا, ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا کہ ایک آئینی ترمیم بہت خوفناک قسم کی منظور کی جائے گی, عدلیہ کو ساتھ ملا کر, الیکشن کمیشن کو ساتھ ملا کر, اور پھر جب اس کے خلاف احتجاج ہوگا تو پھر اس 9 مئی سے بھی زیادہ خوفناک آپریشن کی تیاری ہو رہی ہے. آج 7 گھنٹے کا طویل اجلاس وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز شریف نے کیا ہے, اور کہا تو یہ چاہ رہا ہے کہ جناب اس اجلاس میں ترقیاتی کاموں اور 100 ترقیاتی کاموں اور پروجیکٹس, یہ بھلا ٹائم ہے؟ ان کی تو نیندیں حرام ہوئی ہیں اور انہوں نے اب ترقیاتی کاموں کا اجلاس کرنا تھا. انہوں نے ایک ایک حلقہ جو صوبائی حلقہ تھا وہاں کی رپورٹ لی ہے, ایک ایک قومی حلقے کی رپورٹ لی ہے کہ وہاں کے حوالے سے آپ نے کیا انتظامات کیے ہیں, کس طریقے سے آپ نے کنٹینرستان بنایا ہے لاہور کو, کون کون سے راستے بلاک کیے گئے ہیں, کون کون سی جو ٹریفک ہے وہ بند کر دی جائے گی, کل جنگلہ بس بھی بند کر دی جائے گی, رنگ روڈ کی ٹریفک بھی روک دی جائے گی, جو کینال روڈ کی ٹریفک ہے اس کو بھی روک دیا جائے گا, تاکہ کوئی بندہ وہاں پر پہنچ ہی نہ سکے کانا رنگ روڈ پر. یہ صورتحال بنی ہوئی ہے. یہ کیا انہوں نے اس ملک کے عوام کی فلاح و بہبود کرنی ہے؟ انہیں ایک چھوٹا سا جلسہ کر کے سیاسی آزادی, بنیادی حقوق کی آزادی, اظہار رائے کی آزادی, ان سب کا آئین نے گارنٹی دی ہوئی ہے, اور کسی آئین کی گارنٹی کو یہ نہیں مان رہے. کل جو جلسہ ہوگا وہ ایک دفعہ پھر ان لوگوں کی آنکھیں کھول دے گا. لیکن اگر انہوں نے جس طریقے سے ان کا منصوبہ ہے کہ ہم نے 3700 یا 4000 لوگ گرفتار کرنے ہیں, تو اگر 15-20 لوگوں کی گرفتاری پر آج منی مارکیٹ گلبرگ میں تصادم ہو گیا ہے تو کل کتنے تصادم ہوں گے آپ خود سمجھ سکتے ہیں. کیا حکومت خود اس ملک کو تصادم اور کشیدگی کی طرف لے جانا چاہتی ہے؟ کیا وہ خود چاہتی ہے کہ اس ملک میں مارشل لا لگ جائے؟ یہ خبریں بھی چل رہی ہیں, ہم اپنی ویڈیوز میں آپ کو بتا چکے ہیں کہ یہ انہوں نے کلیئر کٹ نجی میٹنگز میں کہنا شروع کر دیا ہے کہ ہم عمران خان کو نہیں آنے دیں گے, کچھ بھی ہو جائے, بھلے ہمیں اس ملک میں مارشل لا ہی کیوں نہ لگوانا پڑے. یہاں تک جس کی سوچ ہوگی وہ اس کی وجہ سے اس ملک میں کیا استحکام آئے گا, کیا ترقی ہوگی. قوم کو اب نکلنا ہوگا ناظرین, اب یہی آخری حل رہ گیا ہے کہ قوم نکلے اور عوام کی جو جد و جہد ہے اور جو سڑکوں پر جو اسٹریٹ موومنٹ ہے اب اسی کی طرف جانا پڑے گا. آخری امید سپریم کورٹ کے جج صاحبان ہیں, ہائی کورٹ کے جج صاحبان ہیں. آج جو خبر آئی ہے کہ 11 جج صاحبان نے پہلے سپریم کورٹ کی عمارت میں صلاح مشورے کیے, اس کے بعد ججز کالونی میں کیے, اور اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے, جو لاہور ہائی کورٹ ہے, اور جو دیگر ہائی کورٹ ہیں پاکستان کی مختلف صوبوں کی, وہاں پر بھی صلاح مشورے شروع ہو گئے ہیں. اور یہ بھی امکان ہے کہ اگلے چند روز میں اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے کوئی اجتماعی موقف سامنے آئے اور پھر کوئی صورتحال بنے, وگرنہ مسئلہ پھر اب یہ سڑکوں پر ہی حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. مزید تفصیل اب ہم کل بیان کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.